کیس کا فیصلہ سنائے جانے کے بعد مغیث اور منیب کے دادا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کی کسی سے دشمنی نہیں تھی اور نہ ہے۔ کیس کے حوالے سے انہیں دھمکیاں اور لالچ ملتی رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ کوئی خوشی کا مقام نہیں بلکہ دکھ کا مقام ہے کہ ہمارا معاشرہ پستی کی طرف جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ فیصلہ آنے پر چیف جسٹس آف پاکستان کا اور میڈیا کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میں میڈیا کا شکر گزار ہوں جنہوں نے 110% ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ اگر ان کا تعاون حاصل نہ ہوتا تو سپریم کورٹ کے جسٹس کو کیا پتہ چلتا کہ ہمارے ساتھ کیا ہو بیت گئی ہے۔ ہمیں تو 4 دن ہماری ایف آئی آر نہیں کوئی درج کر رہا تھا۔ اس موقع پر مقتول مغیث اور منیب کے والد سجاد بٹ نے کہا کہ وہ فیصلے سے مطمئن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آزاد عدلیہ کا فیصلہ سب کے سامنے ہے۔ سجاد بٹ نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ بچوں کو قیامت تک نہیں بھلایا جا سکتا، ان کی یاد ہر وقت آتی ہے۔ مقتول مغیث اور منیب کے دادا، والد اور اہل خانہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ ابھی تفصیلی فیصلہ ان تک نہیں پہنچا، جو اطلاعات ملی ہیں وہ میڈیا کے ذریعے ہی ملی ہیں۔